السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستوں آج آپ حضرات کی خدمت میں کسی پریگننٹ لیڈی حاملہ عورت کا خواب میں پانی دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اور پانی سے ریلیٹڈ اگر حاملہ عورت کوئی بھی خواب دیکھے تو اس کی کیا تعبیر ہوتی ہے، اس تعلق سے ہم چند خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر ہم سے جاننے کے لیے آپ کیا کریں۔ آج کا پہلا خواب ہے حاملہ عورت کا زمزم پینا، آب زمزم پینا۔ کسی خاتون نے جو پریگننٹ ہے، جس کو پریگننسی ہے، حاملہ عورت ہے، اس نے خواب میں آب زمزم پیا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے؟ یاد رکھیں، خواب میں کسی حاملہ خاتون کا آب زمزم پینا یہ اس بات کی علامت اور نشانی ہوا کرتی ہے کہ خواب دیکھنے والی حاملہ عورت کی ڈیلیوری یعنی بچے کی ولادت کا جو مرحلہ ہوگا وہ آسانی سے طے ہو جائے گا، اور وہ سہولت اور آسانی کے ساتھ زیادہ مشقت اور تکلیف اٹھائے بغیر بچے کو جنم دے گی، اور جسم میں تھکاوٹ اور مشقت اور تکلیف کا احساس کم ہوگا آب زمزم کی برکت کی وجہ سے، آب زمزم پینے کے خواب کی برکت کی وجہ سے۔ تو یہ بہت اچھا خواب ہے۔ دوسرا خواب ہے حاملہ عورت کا اپنے گھر میں پانی بہتے ہوئے دیکھنا۔ کسی حاملہ خاتون نے اپنے گھر میں پانی بہتے ہوئے، پانی چلتے ہوئے دیکھا ہے تو یاد رکھیں یہ خواب بھی اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ وہ عورت پیدائش کے قریب ہے، یعنی وہ جو حاملہ ہے اس کا پیدائش کا وقت قریب آ چکا ہے اور بچے کو جنم دینے کا ٹائم پورا ہو چکا ہے، لہذا اس کی ڈیلیوری کی اور بچے کی پیدائش کی تیاریاں اس کے خاوند کو اور گھر والوں کو شروع کر دینی چاہیے۔ تیسرا خواب ہے حاملہ عورت کا بہتا ہوا پانی دیکھنا۔ کسی حاملہ خاتون نے، حمل والی عورت نے جاری پانی، بہتا ہوا پانی دیکھا ہے تو یاد رکھیں یہ جاری پانی، بہتا ہوا پانی کسی حاملہ خاتون کا دیکھنا خواب میں اس بات کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے کہ اس خاتون کے یہاں جڑوا بچے پیدا ہوں گے، وہ ایک بطن اور ایک حمل اور ایک پریگننسی سے دو بچوں کو جنم دے گی۔ یہ بھی اچھا خواب ہے، اللہ سہولت کے ساتھ اس مرحلے سے بھی اس کو گزار دے گا۔ چوتھا خواب ہے پانی کا بڑا برتن دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ کسی بڑے برتن، ٹب یا ڈرم وغیرہ میں پانی بھرا ہوا ہے۔ اگر بڑا برتن پانی سے بھرا ہوا دیکھے تو یہ خواب دیکھنے والی خاتون کو حلال روزی اور کثیر مقدار میں حلال روزی ملنے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے، یعنی حلال روزی ملے گی اور اس کی مقدار بہت زیادہ ہوگی، کثیر مقدار میں ملے گی۔ پانچواں خواب ہے حاملہ عورت کا پیلا پانی دیکھنا۔ کسی حاملہ خاتون نے خواب میں پیلے رنگ کا، یلو کلر کا پانی دیکھا ہے تو یاد رکھیں یہ خواب اس بات کی علامت اور نشانی ہوا کرتی ہے کہ یہ حاملہ خاتون اپنے حمل کو کھو دے گی، اسقاط حمل ہو جائے گا، اس کی پریگننسی ضائع ہو جائے گی، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اگر کوئی خاتون خواب میں یلو کلر کا، پیلے رنگ کا پانی دیکھے تو اس کو صدقہ کرنا چاہیے، اللہ سے عافیت کی دعا کرنی چاہیے اور اچھی میڈیکل سہولیات اپنے لیے فراہم کرنی چاہیے، بہترین علاج اور معالجہ کرنا چاہیے تاکہ اس کی پریگننسی اور حمل ضائع ہونے سے محفوظ رہے اور کسی طریقے کی پریشانی کا باعث نہ بنے۔ دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں حاملہ عورت کا، خاتون کا خواب میں پانی دیکھنا اور پانی سے متعلق خواب دیکھنا کیسا ہوتا ہے اس کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ کلپ آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے
कि आप हमारी किसी भी वीडियो की कमेंट सेक्शन में आएं और अपना ख्वाब लिखें और ख्वाब लिखते हुए ख्वाब देखने वाले के बारे में चंद बेसिक इन्फॉर्मेशन हमें ज़रूर दें। ख्वाब किसने देखा है, मर्द ने या औरत ने, शादीशुदा है या कवारा है, ख्वाब देखने से पहले इस्तिखारा तो नहीं किया था, किस वक्त ख्वाब देखा, दिन में या रात में, जहां ख्वाब देखा वहां का मौसम कैसा है, गर्म या ठंडा, और ख्वाब देखने वाले का नाम क्या है। फिर इस तरह पूरा अपने बारे में मालूमात देने के बाद जुमे का इंतज़ार करें। इंशाअल्लाह जुमे की वीडियो में हम आपके ख्वाब की ताबीर ज़रूर बयान करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।